5-7 दिन वो सऊदी अरेबिया में रहेंगे। क्या मियाँ साहब को एस्टेब्लिशमेंट लाना चाहती है? तो चुड़ैल ने आके जो मुझे दी वो एक धमाका खेज खबर थी। मियाँ नवाज शरीफ ने ये समझा कि वो अब अकेली चॉइस है और ब्लैकमेल करेंगे आप और हम। जिस बात की अभी हम प्रिडिक्शन भी नहीं कर सकते वो हम देखेंगे कि इमरान खान शायद जेल में ना रहे। मुरीदों में से कोई सामने आके कोई बुशरा की असलियत बता सकता है। मुरीद तो उसने मुझे भी बनाने की कोशिश की थी। आप देखें कि मैंने आपको कुछ दिन पहले कहा था कि मौलाना फजल रहमान जो है वो बिल्कुल एस्टेब्लिशमेंट की जुबान बोले। अगर इलेक्शन में ताखीर हुई तो पीपल्स पार्टी कंटेनर पे निकलेगी। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और बड़ी अहम खबरें हैं आज मेरे पास। इतनी अहम कि आप एक दफ़ा खुद भी सोच में पड़ जाएंगे। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि आपको मैं बताऊं कि मियाँ साहब का जो फ़िलहाल प्लान है वो बुध के दिन, यानी आने वाली बुध जो है, इस दिन वो निकलेंगे लंदन से। और वो लंदन से जब निकलेंगे तो उसके बाद वो पहले सऊदी अरेबिया जाएंगे। कहा जा रहा है कि उम्रे के लिए जा रहे हैं, लेकिन आपको पता है उम्रे के लिए तो जा नहीं रहे। उम्रा भी कर लेंगे बहरहाल वहाँ पे, लेकिन एक फ़ौज अपने साथ लेके जा रहे हैं, कुछ सहाफ़ियों की भी और कुछ और दोस्तों की, अहबाबों की। 5-7 दिन वो सऊदी अरेबिया में रहेंगे। उसके बाद वो 2 दिन के लिए, 3 दिन के लिए कतर जाना चाहते हैं और कतर से फिर वो यूएई आएंगे। और यूएई से उनका इरादा है कि 20 तारीख को वो फ्लाई करके पाकिस्तान आएंगे। अच्छा, उनके जो करीब लोग हैं और जो सहाफ़ी ख़ास तौर पे लंदन के हैं, उनके करीब हैं, मेरे दोस्त हैं, वो तो कल मेरे से यानी शर्तें लगा रहे थे कि ये है तो वो है, वही आना है तो छाना है तो ये है, इस्तकबाल भी बहुत बड़ा है। तो उनको मैंने पूछा, मैंने कहा बात ये है कि इलेक्शंस कब है? उन्होंने कहा जनवरी में नहीं है। मैंने कहा नहीं, आपकी इत्तला क्या है, कब है? कहते हैं कि जी वो जून जुलाई में शायद हो जाए। तो अच्छा, जून जुलाई में अगर इलेक्शन होता है तो मियाँ साहब अक्टूबर में आके क्या करेंगे? अब इसका जवाब नहीं है। क्या मियाँ साहब को एस्टेब्लिशमेंट लाना चाहती है? नहीं, वो नहीं लाना चाहती। मियाँ साहब आके एस्टेब्लिशमेंट की मदद करना चाहते हैं? नहीं करना चाहते। तो इस वक्त मियाँ साहब आके क्या करें? इसका अब कोई जवाब नहीं उनके पास। बेसिकली मियाँ साहब सिर्फ अपनी बेटी की वजह से आ रहे हैं और अब उनकी अनाउंसमेंट्स इतनी आगे ज़्यादा जा चुकी हैं, वो शेर आया शेर आया शेर आया, कि उनको अब बड़ी बोझल और भारी कदमों से वो चाह रहे हैं कि वो आए। लेकिन कल मुझे मेरी अपने एक दोस्त से बात हो रही थी, सहाफ़ी दोस्त से, बहुत बड़े सहाफ़ी हैं लंदन के वो, और मैं अक्सर उनसे इन्फॉर्मेशन लेता हूँ, ऐसी बात नहीं। वो मुझे कहने लगे कि मियाँ साहब जो है अपनी सारी शराइत मनवा के आ रहे हैं, क्योंकि इतनी बड़ी बात उन्होंने की, इसलिए मैं उनका नाम नहीं ले रहा हूँ। तो कह रहे हैं कि मियाँ साहब अपनी सारी शराइत मनवा के आ रहे हैं और एक एक शर्त और इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट की मजबूरी है कि मियाँ साहब की हर बात माने। तो फिर मैंने कहा अच्छा, एस्टेब्लिशमेंट की मजबूरी हमने देख लिया, कितनी देर कोई चीज़ रहती है या बंदा रहता है। तो साथ ही मैंने देखा तो शाम को मौलाना फजल रहमान का बयान चल रहा था और वो था कि जी मैं किसी भी सियासी कैदी को मैं नहीं चाहता कि वो जेल में हो, चाहे वो मेरा मुखालिफ ही क्यों ना हो। तो मैंने चुड़ैल को उड़ाया। मैं कहा उड़ भाई, तेरा काम शुरू हो गया चुड़ैल, और तू मुझे पिंडी के अंदर से लेके आ कि उनकी सोच क्या है। तो चुड़ैल ने आके जो मुझे दी वो एक धमाका खेज खबर थी बकायदा। उन्होंने कहा पिंडी वाले, यानी मुझे नहीं पता क्या कह रहे हैं, लेकिन जो एक सोच है ना वहाँ पे वो ये है कि अगर मियाँ नवाज शरीफ ने ये समझा कि वो अब अकेली चॉइस है और ब्लैकमेल करेंगे, तो फिर इमरान खान भी यही समझता था कि मैं अकेली चॉइस हूँ। नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी और इन सारों को तो एस्टेब्लिशमेंट ने खराब कर लिया, बाजवा साहब ने, तो ये किसी और के साथ मिल ही नहीं सकते, मैं इनकी मजबूरी हूँ। तो यही उसकी भी भूल थी और फिर वो रास्ते से हट गया एक कांटा जो था। तो मियाँ साहब अगर ये सोच के आ रहे हैं तो मियाँ साहब की भी एक वो जो है मजबूरी है कि उनको असलियत नहीं पता। उनको ये नहीं पता कि पिछले 4 साल में यहाँ पानी पुलों के नीचे से कितना गुजर चुका। तो फिर ये हो सकता है कि जून और जुलाई में आप और हम, जिस बात की अभी हम प्रिडिक्शन भी नहीं कर सकते, वो हम देखेंगे कि इमरान खान शायद जेल में ना रहे और इमरान खान जेल से बाहर आ जाए। इमरान खान पे पाबंदी बरकरार रहेगी, इमरान खान इलेक्शन में नहीं लड़ सकेंगे, लेकिन उस वक्त तक अगर इलेक्शन होता है तो यकीनी तौर पे ऑल चांसेस आर, ऑल इंडिकेशंस आर कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, ये MQM, बाप, ANP और JUIF, इनके साथ मिलकर और कुछ इंडिपेंडेंट्स मिलाकर ये हुकूमत बनाने के करीब हो सकते हैं। तो अगर उस वक्त ऐसा हुआ तो फिर मियाँ साहब जो हैं वो बहुत प्रॉब्लम होगी। आप देखें अभी अपने घर में हैं, लंदन में हैं,
باہر نہیں نکل سکتے. لوگ روز وہاں پہ آ کے باہر پیزا کھا. اور میں نے سنا لنڈن کے باہر لوگوں کے رشتے بھی طے ہو گئے. وہ اتنا آتے تھے وہاں پہ ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے کہ وہیں پہ بات بھی پکی ہوئی, شادی بھی ہو گئی ہے. وہ تو صرف عمران خان کو یہ کرنا ہے, انہیں کہنا ہے کہ بھی جہاں پہ بھی میاں صاحب نظر آئے وہاں پہ آواز بلند کر کے کہنا ہے کہ یہ چور ہے, بھائی اتنا کہنا ہے. تو پھر پاکستان میں بھی کوئی گھر نہیں رہے گا میاں صاحب کہ جہاں کے باہر آپ جہاں پہ بیٹھے ہوں اور وہاں پہ باہر ایک منچلوں کا کراؤڈ نہ ہو اور آپ کو تنگ کرنے کے لیے, آپ کو پریشان کرنے کے لیے. قانون نہیں توڑیں گے اس باری وہ, لیکن وہ آوازیں تو نکال سکتے ہیں, اور وہ تو قانون کے اندر ہوگا, سب کچھ اندر ہوگا. تو پھر اگر آپ نے اتنا مجبور کیا تو لوگوں کے پاس بڑے بڑے کارڈز ہیں آپ کو شو کرنے کے لیے, اور پھر جب وہ کارڈ شو کر سکتے ہیں تو پھر بڑا پرابلم ہوگا میاں صاحب. تو ابھی بھی سوچ لیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. لیکن اب ایک اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ بشرا بھی تیار ہو گئی ہے کہ اگر عمران خان باہر جاتے ہیں پھر تو میں وعدہ معاف گواہ ہوں, لیکن اگر باہر نہ گئے تب بھی ان کو پرابلم ہو رہی ہے, کیونکہ وہ ان کا میاں اندر, اب ان کے بیٹے کے اوپر شکنجا ٹائٹ ہو رہا ہے, دوسرے بیٹے پہ بھی ٹائٹ ہو رہا ہے. اب بشرا بی کو پرابلم ہو رہی ہے. بلکہ کچھ صحافی تو یہ بھی کہتے ہیں کہ عمران خان سے مذاکرات کے لیے صدر عارف علوی کے ساتھ ساتھ بشرا بیگم بھی شریک ہے, اور وہ کہہ رہی ہیں کہ آپ جلا وطن ہو جائیں, مجھے گرفتاری سے بچائیں, ورنہ میرے پاس کوئی آپشن نہیں ہے وعدہ معاف گواہ بننے کے. تو بشرا بی کو ان کے وہ ثبوت دکھائے گئے ہیں کرپشن کے جو وہ کوگینے اسپین میں بیٹھی ہوئی نا, گوگی فرا گوگی, اس نے فراہم کی ہے. تو بشرا بی جو ہے وہ اپنے بچوں کو بچانے کے لیے وعدہ معاف گواہ بن سکتی ہے. اور اب خاور مانیکا کے بھی فراہم کرتا ثبوت ہے. بشرا بیچ میں ٹریپ ہوئی ہے. سوشل میڈیا پہ تو خبریں چل رہی ہیں کہ عمران خان کے خلاف ایک ایسا بیان آنے والا ہے جو ان کی جڑیں ہلا دے گا. وہ بندہ گھر کی صورتحال خصوصاً بشرا بیگم سے متعلق کوئی انکشافات کرے گا. ایسے کون سے انکشافات ہیں؟ تو فیصل واڈا تو اس کی طرف پہلے ہی اشارہ کر چکا ہے. بہت سے لوگوں کو پتا ہے کہ زمان پاک میں کیا ہوتا ہے. زیادہ کو بشرا بی کے جادو ٹونے کی کہانی ہو سکتی ہے, یا یہ بتایا جا سکتا ہے کہ بشرا کس طرح سے عمران خان کو مینج کرتی رہی, دکان چمکاتی رہی. بہرحال عمران خان کے سمیت پی ٹی آئی کے سینئر رہنما جو ہیں وہ بھی بشرا کے مرید تھے, اور انہوں نے مریدوں میں سے کوئی سامنے آ کے کوئی بشرا کی اصلیت بتا سکتا ہے. مرید تو اس نے مجھے بھی بنانے کی کوشش کی تھی, لیکن میں نے انکار کر دیا تھا, اور یہ ایک الگ کہانی ہے, لمبی کہانی ہے کہ وہاں سے ہمارے اختلافات کیسے شروع ہوئے. بہرحال آپ دیکھیں کہ میں نے آپ کو کچھ دن پہلے کہا تھا کہ مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ بالکل اسٹیبلشمنٹ کی زبان بولیں گے, اور وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ انہوں نے اپنا قبلہ درست کر لیا. تو مولانا فضل الرحمان کا بیان آ گیا نا کہ تمام سیاستدانوں کو جیل سے باہر ہونا چاہیے. اور آپ سوچیں اس تبدیلی کی وجہ کیا ہے. انہوں نے کہا کہ میرا مخالف قید میں ہو اور میں اس کے خلاف جلسے کروں تو مزہ نہیں آئے گا. میں تو چاہتا ہوں کہ جس طرح جنگ لڑتے ہیں اس طرح اس کے بھی ہاتھ کھلے ہونے چاہیے. قانون کے گھیرے میں آیا تو پھر کوئی بھی اس سے باہر نہیں. باہر اب دیکھتے ہیں مولانا کو ایک دم سے یہ جو شیولری ان کے دماغ میں آئی ہے وہ کیسے آئی ہے. بلاول بھٹو بہرحال اپنے اس پہ فوکسڈ ہیں, وہ الیکشن کا مطالبہ کر رہے ہیں. کہتے ہیں کہ اگر الیکشن میں تاخیر ہوئی تو پیپلز پارٹی کنٹینر پہ نکلے گی, لیکن مشکل ہے ابھی پیپلز پارٹی کنٹینر پہ نہیں نکلے گی, جو مرضی ہو جائے. اور بلاول نے تو یہ بھی کہہ دیا کہ پی ٹی آئی سے 9 مئی کے واقعات والے لوگ مائنس ہو گئے تو ان کے ساتھ اتحاد کے بارے میں سوچا جا سکتا ہے. یہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں, اور میں آپ کو کئی دن پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کے اتحاد کو خارج الامکان مت کریے گا. اب پی ٹی آئی کیا کرے گی؟ وہ کہے گی ہم بلاول سے ڈیل کریں گے, ہم آصف زرداری صاحب سے ڈیل نہیں کریں گے. بلاول نے تو کرپشن نہیں کی ابھی تک کوئی, اس کو تو موقع ہی نہیں ملا. تو بلاول کلین ہے, اس کے ساتھ ہم ہاتھ ملا سکتے ہیں اور وہ مل جائیں گے, کیونکہ ان کو بھی چاہیے کہ حکومت میں آئیں کسی طرح. اب یہ ہے کہ نون لیگ کے اپنے مسائل ہیں, وہ جیسے نواز شریف سے تبھی تک اسحاق ڈار اور مفتاح اسماعیل کی لڑائی نہیں ختم ہو رہی, ان سے وہی نہیں ختم ہو رہی, وہی نہیں مینج ہو رہی. اب باقی جو لوگوں کے اختلافات ہیں وہ کیسے ختم کریں گے. بہرحال نیب جو ہے اس میں نئی بھرتیاں کی جا رہی ہیں, اور وہ سارے آرمی کے ریٹائرڈ افسران ہیں یا حاضر سروس افسران ہیں. نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو چکا ہے, دمادم مسکل اندر ہونے والا ہے. اب نیب ہیڈ کوارٹرز میں انٹیلیجنس آفیسرز لینے کا فیصلہ ہوا ہے. تو یعنی اب جو ریجن میں ہے, جیسے آپ سمجھیں کہ کوئی بھی آئی ایس آئی کا سیکٹر کمانڈر یا کوئی سی او وغیرہ جو ہے وہ ریٹائر ہوتا ہے یا اسے قریب آتا ہے, تو وہ سیدھا اپنے علاقے میں نیب میں چلا جائے گا, اور وہ نیب میں جائے گا اور پھر وہ
وہیں سے کارروائی شروع ہو جائے گی جہاں پہ رکی ہوئی تھی. تو میاں صاحب اگر اب آپ نے ضد کی آنے کی، تو پہلے عمران خان کی ضد جو تھی، عمران خان کی تنگ نظری جو تھی، اس نے آپ کے راستے کھولے ہیں. اور اب آپ اسی طرح ضد کرتے رہے اور تنگ نظر رہے تو اب جو ہے آپ عمران خان کے راستے کھولنے کے لیے آپ ایک کلیدی کردار ادا کریں گے. اور میرا خیال ہے کہ آج سے تمام پی ٹی آئی والے جو ہیں وہ سجدے میں بیٹھ جائیں گے، ہاتھ جوڑ کر دعا کریں گے کہ میاں صاحب آئیں، ضد کریں، ہر بات پہ ضد کریں جو انہوں نے کرنی ہوتی ہے اسٹیبلشمنٹ پہ، تاکہ ان کے لیڈر کی رہائی کے سلسلے کریٹ ہو سکے. اس چینل کو دیکھتے رہیے گا، سبسکرائب کریے گا. انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.